لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد ولعنة الله على عدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فقد قال المهدي عليه السلام في ابنة رسول الله لي أسوة حسنة صلوات الله عليه وسلم. جناب فاطمہ کی سیرت کے سلسلے میں گفتگو ہو رہی ہے. سیرت کے سلسلے میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ سیرت اپنانے کی چیز ہے. سیرت کو بیان اس لیے کیا جاتا ہے, سیرت کو پڑھا اس لیے جاتا ہے تاکہ سیرت کو اپنایا جائے. اور جناب فاطمہ کی سیرت جو صرف عورتوں کے لیے نمونہ نہیں ہے بلکہ تمام مومنین کے لیے نمونہ ہے, جناب فاطمہ کی خلقت سے بات شروع ہوئی تھی اور پھر جناب فاطمہ کی ہجرت اور ہجرت کے بعد آپ کی شادی اور شادی کے بعد پھر آپ کی گھر کی زندگی. آج جو چیز آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے, جناب فاطمہ کی صورت, تمام روایتیں گواہ ہیں کہ جناب فاطمہ رفتار اور گفتار اور صورت میں, جہاں سیرت میں رسول سے مشابہ تھی, جہاں سیرت آپ کی رسول جیسی تھی, رسول والی تھی, وہیں صورت بھی رسول والی تھی, وہیں آپ کی رفتار, آپ کا چلنے کا طریقہ, چلنے کا انداز بھی رسول والا تھا. سب سے زیادہ اگر کوئی رسول سے مشابہ تھا تو وہ جناب فاطمہ ہے, اور آپ کا چلنے کا انداز بالکل وہی تھا
کہ جو رسول اللہ کا چلنے کا انداز تھا، جو رسول اللہ کا چلنے کا طریقہ تھا. دوسری چیز ہے جناب فاطمہ کے نام. نام پہچان ہوتے ہیں، لیکن میں اس سے پہلے کئی مجلسوں میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ دیکھیے، ہمارے جو نام ہوتے ہیں ان ناموں میں اور معصومین کے جو نام ہوتے ہیں ان ناموں میں بڑا فرق ہے. ہمارا جو نام ہوتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ جو نام ہمارا ہے وہ چیز ہمارے یہاں پائی بھی جائے، کوئی ضروری نہیں ہے. کوئی ضروری نہیں کہ ہمارا نام حسن ہے تو ہم بڑے خوبصورت ہوں. کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہمارا نام اگر علی ہے تو ہم بہت بلند ہوں. ہم بہت بلند ہوں. معصومین کا کمال یہ ہے کہ ان کے یہاں جو نام ہوتے ہیں وہ نام خود ان کی شخصیت کا پتہ دیتے ہیں، ان کی شخصیت کے عکاس ہوتے ہیں، ان کی شخصیت کو بتانے والے ہوتے ہیں. جناب فاطمہ کے بہت سے نام ہیں، بہت سے نام. ان ناموں میں صرف 9 وہ نام کہ جن ناموں سے آسمان پر ملائکہ آپ کو یاد کرتے ہیں. 9 نام ایسے ہیں جناب فاطمہ کے کہ جن ناموں سے عرش کے اوپر، آسمان کے اوپر ملائکہ آپ کو یاد کرتے ہیں. وہ 9 نام کہ جن ناموں سے جناب فاطمہ کو ملائکہ یاد کرتے ہیں، فرشتے یاد کرتے ہیں، ان میں سے پہلا نام ہی ہے فاطمہ. صدیقہ، مبارکہ، طاہرہ، زکیہ، راضیہ، مرضیہ، محدثہ، زہرا. یہ 9 نام ہیں کہ جن 9 ناموں سے جناب فاطمہ کو آسمان پر یاد کیا جاتا ہے، فرشتے یاد کرتے ہیں، ملائکہ یاد کرتے ہیں. ان میں سے 2-3 ناموں کی کچھ جو خصوصیت ہے اسے میں آپ کی خدمت میں بیان کر دوں. محدثہ آپ کو کیوں کہا جاتا ہے؟ جب پیغمبر کا انتقال ہوا ہے تو پیغمبر کے انتقال کے بعد جناب فاطمہ بہت رنجیدہ رہا کرتی تھی. جناب جبرائیل امین نازل ہوتے تھے، جناب جبرائیل نازل ہوتے تھے اور جناب فاطمہ سے ہم کلام ہوتے تھے، گفتگو کرتے تھے، کلام کرتے تھے. اور جو گفتگو جناب جبرائیل سے ہوتی تھی اور وہ تسلی دیتے تھے اور آپ کے اطمینان کا سامان فراہم کرتے تھے، پھر جناب فاطمہ اس تمام گفتگو کو مولا امیر المومنین کو بولتی تھیں اور وہ لکھتے تھے. اور یہ پوری گفتگو رسول اللہ کے انتقال سے لے کے امام زمانہ تک آنے والے، ہونے والے حالات اور واقعات پر ہوتی تھی. توجہ کیجیے گا، یہ جو امیر المومنین نے اس تمام گفتگو کو لکھا، جمع کیا، اسی کو بعد میں کہا گیا مصحف فاطمہ. مصحف یعنی وہ صحیفہ جو فاطمہ پر نازل ہوا، مصحف فاطمہ اسی کو کہتے تھے مصحف فاطمہ. آپ ہم کلام ہوتی، فرشتوں سے ہم کلام ہوتی تھی، فرشتوں سے کلام کرتی تھی، آپ کو کہا گیا محدثہ. سیدت نساء العالمین، عالمین کی عورتوں کی سردار. جس وقت پیغمبر کی خدمت میں کہا گیا ہے کہ مریم بھی تو سردار تھیں عورتوں کی، تو پیغمبر نے یہاں کے اوپر ایک بڑا پیارا جملہ کہا.
پیغمبر نے فرمایا مریم خالی اپنے زمانے کی عورتوں کی سردار تھی اور فاطمہ عالمین کی عورتوں کی سردار ہے. جس طریقے سے سارے رسول اپنے زمانے کے رسول تھے لیکن پیغمبر اپنی مرتبہ عالمین کے لیے رسول بھی عالمین اور رسول نے صلوات بھیجتے محمد والے محمد. مسلح عبادت پر کھڑی ہوتی تھی تو آپ کی پیشانی مبارک سے ایک نور ساتے ہوتا تھا, ایک نور نکلتا تھا آپ کی پیشانی مبارک سے اور وہ نور آسمان کی طرف کرن کی طریقے سے جاتا تھا. جس طریقے سے دن ہو اور سورج نکلا ہو اور کوئی روشن دان ہو اور اس روشن دان سے کیسے کرن پھوٹتی ہے, کیسے روشنی آتی ہے, ویسے جناب فاطمہ جب مصلی عبادت پر کھڑی ہوتی تھی تو کرن ایک نور آپ کی پیشانی سے نکلتا تھا اور آسمان کی طرف جاتا تھا. اور یہ صبح کی نماز کے وقت اس رنگ کی کیفیت الگ ہوتی تھی اور جب دوپہر ہوتی تھی اور ظہر اور عصر کی نماز کا وقت آتا تھا تو اس کی کیفیت الگ ہوتی تھی, اور جب مغرب اور عشاء کا وقت ہوتا تو اس نور کی اور اس نور کے رنگ کی کیفیت اور انداز کا الگ ہوتا تھا. آپ کو کہا گیا زہرا صدیقہ. صدیق آپ جانتے ہیں, صدیقہ پت ام المومنین سے روایت ہے جن کو مسلمان صدیقہ کہتے ہیں, انہیں سے روایت ہے کہ میں نے فاطمہ سے زیادہ سچا. اب میں مسلمانوں سے کہوں گا کہ بھائی آپ جس کو صدیقہ مانتے ہو وہی صدیقہ کہہ رہے ہو کہ فاطمہ سے بڑھ کے صدیقہ کوئی نہیں. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد پر. فاطمہ سے زیادہ ہم نے سچ بولنے والا ہم نے کسی کو نہیں. جیسے آپ کو کہا گیا صدیقہ تسبیح ہے فاطمہ, یہ جو آپ تسبیح پڑھتے ہیں نماز کے بعد اس کو معمولی نہ سمجھیے گا, اس تسبیح کی بڑی عظمت ہے, اس تسبیح کا بڑا ثواب ہے. جب رسول اللہ نے ہجرت کی ہے اور جناب فاطمہ کا عقد ہوا ہے اور آپ اپنے شوہر کے گھر تشریف لے گئیں, امام حسن اس وقت آپ کے شکم میں مبارک میں تھے, جناب فاطمہ گھر کے کاموں میں مشغول ہوتی تھی تو کبھی کبھی آپ تھکاوٹ کا احساس کرتی تھی. ایک دن رسول اللہ تشریف لائے, جناب فاطمہ کو کبھی کافی خستہ اور تھکا ہوا محسوس کیا. پیغمبر نے کہا بیٹی خیریت ہے؟ کہاں بابا ٹھیک ہے لیکن اگر کوئی ذرا سا میرے کاموں میں تعاون کرنے والا ہاتھ بٹانے والا ہوتا, کوئی کنیز ہوتی تو بہتر ہوتا. پیغمبر نے فرمایا کہ بیٹی میں تم کو اس سے بہتر کوئی چیز تعلیم دوں, اس سے بہتر کہ جو کنیز سے زیادہ تم کو سکون دینے والی ہو, کنیز سے زیادہ تم کو اطمینان دینے والی ہو. تو بالکل بابا فرمائیے بسم اللہ. اس موقع پر رسول اللہ نے یہ تسبیح تعلیم دی جناب فاطمہ کو, یہ تسبیح بیٹی 34 مرتبہ کہو اللہ اکبر, 33 مرتبہ کہو الحمدللہ اور 33 مرتبہ کہو سبحان اللہ. دیکھیے اصل کیا ہے, اصل ہے ادب. یہ جو 34 مرتبہ اللہ اکبر کہا ہے تو 34 ہی مرتبہ اللہ اکبر کہیے,
33 مرتبہ جو الحمدللہ کہا گیا ہے وہ 33 ہی مرتبہ الحمدللہ کہی ہے, اور 33 مرتبہ جو سبحان اللہ کہا گیا تو 33 مرتبہ سبحان اللہ کہی ہے. میں نے کیوں کہا؟ اس لیے کہ اگر آپ دیکھیں گے اور جائزہ لیں گے تو اکثر تسبیحیں آپ کو غلط ملیں گی. آپ گن لیجئے, کسی بھی جماعت میں جائیے, کسی بھی مسجد میں جائیے, 90% تسبیحیں غلط ہیں. آپ اپنے گھر پہ کربلا سے تسبیحیں آتی ہیں, مشہد سے تسبیحیں آتی ہیں, گن لیجئے غلط تسبیحیں. یا ایک دانہ کم ہوگا یا ایک دانہ زیادہ ہوگا. اب یہ ذمہ داری ہماری ہے, ذمہ داری آپ کی ہے. جب تسبیح پڑھیں یا گھر میں اگر تسبیح ہے تو اس کو پہلے گن لیں, دیکھ لیں اس میں کتنے دانے ہیں. 34 مرتبہ اللہ اکبر, 33 مرتبہ الحمدللہ, 33 مرتبہ سبحان اللہ. آپ کہیں گے صاحب اللہ کی تسبیح ہی تو کر رہے ہیں, اگر اللہ اکبر اضافہ ہو جائے تو کیا ہوا؟ آپ نماز ہی تو پڑھتے ہو, 3 رکعت کے بجائے مغرب کی 4 رکعت کیوں نہیں؟ اللہ ہی کے لیے تو پڑھ رہے ہو, اللہ ہی کا تو سجدہ ہوگا, اللہ ہی کے دل میں تو رکوع ہوگا, لیکن پڑھ سکتے ہیں آپ؟ نہیں پڑھ سکتے. ہاں آپ مستحبی نمازیں کتنی ہی پڑھے جاؤ, پورے دن کھڑے نمازیں پڑھے جاؤ, پوری رات نمازیں پڑھے جاؤ, ایسے ہی اگر آپ کو خالی سبحان اللہ کہنا ہے آپ یقیناً پورے دن سبحان اللہ کہتے رہو, پورے دن رات الحمدللہ الحمدللہ کہتے رہو, پورے دن رات اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہتے رہو. لیکن تسبیح فاطمہ اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو تسبیح فاطمہ اسی وقت کہلائے گی کہ جب آپ 34 مرتبہ اللہ اکبر, 33 مرتبہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ سبحان اللہ کہیں گے. صلوات بھیجے محمد والے. روایت میں ہے کہ یہ تسبیح, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ نماز کے لیے ہم مصلے پہ کھڑے ہوتے ہیں اور طرح طرح کے خیالات آنے لگتے ہیں, کبھی ہم متوجہ ہوتے ہیں کبھی متوجہ نہیں ہوتے ہیں, کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی کمی رہ جاتی ہے, ہم متوجہ بھی نہیں ہو پاتے ہیں کہ یہ کمی رہ گئی نماز میں. تسبیح ہے حضرت زہرا کا اثر یہ ہوتا ہے کہ اگر نماز میں کوئی اس قسم کی غفلت یا اس قسم کی کوئی کمی ہوتی ہے تو اس تسبیح کی برکت سے اللہ اس نماز کو بھی قبول کر دیتا ہے, اس تسبیح کی برکت سے اللہ اس نماز کو بھی قبول کر لیتا ہے. کہ جب بندہ نماز تمام ہوئی اور نماز تمام ہونے کے بعد خلوص دل سے اس تسبیح کو پڑھتا ہے, دعائے جناب فاطمہ, عبادت جناب فاطمہ, عبادت کا انداز جناب فاطمہ کی کیا تھا, آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ پیغمبر فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم جب فاطمہ مصلی عبادت پر آتی ہیں, میری بیٹی فاطمہ جب مصلی عبادت پر ہوتی ہے تو پروردگار عالم تمام ملائکہ کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ دیکھو میری کنیز خاص کس طریقے سے میری بارگاہ میں کام رہی ہے, کیسے میری بارگاہ میں گڑبڑا رہی ہے, کیسے وہ دعا کر رہی ہے, کس طریقے سے وہ سجدے میں اپنی پیشانی رکھ کے ذکر کر رہی ہے, کس طریقے سے رکوع میں, کس طریقے سے قیام کی حالت میں جناب فاطمہ کی عبادت. اللہ واقعاً جو شوق عبادت جناب فاطمہ کے ہاں تھا, جو ذوق عبادت جناب فاطمہ کے ہاں تھا, یہ کیونکہ عبادت کا بھی ایک اثر ہے اور عبادت کا ایک روحانی پہلو ہے. مشکل یہ ہو جاتی ہے کہ جہاں کے اوپر ہم عبادت
سے بھی اس دنیا کو تلاش کرنے لگتے ہیں. ہماری عبادت بھی اس لیے ہوتی ہے کہ کہیں نہ کہیں سے اس میں کوئی نہ کوئی فائدہ چھپا ہوتا ہے. لیکن معصوم کی عبادت کیا ہوتی؟ امیر المومنین نے کیا فرمایا؟ نہ تو میں جنت کی لالچ میں عبادت کرتا ہوں نہ جہنم کے خوف سے. معبود میں نے تجھے لائق عبادت پایا تو عبادت. اس شان سے عبادت ہو. جناب فاطمہ کی عبادت اسی شان میں، نہ تو جہنم کے خوف میں اور نہ ہی جنت کی لالچ میں. اس لائق ہے کہ تیرے سامنے اپنی پیشانی کو زمین پر رکھا جائے، اس لائق ہے کہ تیری بارگاہ میں رکوع میں جایا جائے، اس لائق ہے کہ تیری بارگاہ میں کھڑا رہا جائے، قیام کیا جائے. تو یہ عبادت کا انداز ہے جناب فاطمہ کی. اور جہاں عبادت کا طریقہ ملا، وہ عبادت کے ساتھ ساتھ دعا، جس کی بڑی اہمیت اور بڑی فضیلت ہے. اور دعا سے بھی ہم کو غافل نہیں ہونا چاہیے، دعا مومن کا ہتھیار ہے. رسول اللہ کے انتقال کے بعد جناب فاطمہ کے پاس اگر کوئی ہتھیار تھا تو یہ دعا. دعا ہی تھی جناب فاطمہ کی دعا. آپ چاہے ہجرت سے پہلے مکے کی زندگی دیکھیے، ہجرت کے بعد مدینے کی زندگی دیکھیے، مدینے میں چاہے اپنے بابا کے گھر کی زندگی دیکھیے، چاہے اپنے شوہر کے گھر کی زندگی دیکھیے، کیا دعا کا انداز ہے جناب فاطمہ، کیا دعا کا طریقہ ہے جناب فاطمہ. اور خاص کر کے مخصوص اوقات میں دعا، مخصوص دنوں میں دعا، یہ بھی درس ملا جناب فاطمہ اور معصومین کی زندگی سے. دیکھیے اوقات کی بھی اپنی اہمیت ہے، دنوں کی بھی اپنی عظمت ہے. شب جمعہ کی جو اہمیت ہے وہ باقی شبوں کی نہیں ہے، جمعے کے دن کی جو عظمت ہے وہ باقی دنوں کی نہیں ہے. شب جمعہ کی جو عظمت ہے باقی شبوں کی نہیں، باقی راتوں کی نہیں ہے. جمعے کے دن کی جو عظمت ہے باقی دنوں کی نہیں ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، معصوم کا کلام ہے. اسی جمعے کے دن جناب فاطمہ اس وقت کو ہم کو پہچنوا رہی ہیں جو قبولیت دعا کا وقت. اس جمعے کے دن بھی اگرچہ پورا دن بڑا باعظمت، سید الایام کہا جاتا ہے، دنوں کا سردار جمعے کو، اس دن بھی ایک خاص وقت ہے جو قبولیت دعا کا وقت ہے. وہ کون سا وقت ہے؟ جب سورج غروب ہونے میں ایک گھنٹہ باقی رہ جائے. یہ پورے ہفتے میں جمعے کے دن عصر کے وقت ہے. جب قبولیت، جب سورج غروب ہونے میں ایک گھنٹہ باقی رہ جائے تو یہ قبولیت دعا کا وقت ہوتا. جناب فاطمہ اس موقع پہ کیا کرتی تھی؟ جناب فاطمہ فضا سے کہتی تھی کہ فضا ذرا سا چھت پہ چلی جاؤ اور دیکھو جب سورج ڈھلنے لگے. اس زمانے میں کوئی گھڑی وڑی تو تھی نہیں. اور دیکھو جب سورج ڈھلنے لگے تو ذرا مجھے خبر کر دینا، مجھے بتا دینا. اور جب سورج ڈھلنے لگتا تھا، سورج ڈوبنے لگتا تھا، سورج غروب ہونے لگتا تھا تو جناب فاطمہ آ کے جناب فاطمہ کو بتاتی تھی، شہزادی بی بی اب سورج غروب ہو رہا ہے. اور جناب فاطمہ مسلح عبادت بچھائے ہوئے اور دعا میں مشغول ہے. اور یہ بھی درس دیا ہے جناب فاطمہ نے. عام طور سے ہماری آرزو یہ ہوتی ہے اور ہماری تمنا یہ ہوتی ہے، زیادہ تر دعائیں ہماری خود اپنے لیے ہوتی ہیں. جناب فاطمہ اپنے لیے دعا نہیں کرتی، پڑوسیوں کے لیے دعا، عزیزوں کے لیے دعا، مومنین کے لیے دعا، مسلمین کے لیے دعا.
ایک دن امام حسین نے سن لیا, امام حسن نے سن لیا, مادر گرامی اتنی دیر سے مسلے پہ بیٹھی ہوئی ہے اور مسلسل دعا کی جا رہی, مسلسل دعا کی جا رہی, مسلسل دعا کی جا رہی, اور ایک مرتبہ بھی اپنا ذکر نہیں کیا دعا میں. سوال کیا, مادر گرامی آپ اتنی دیر سے دعا میں مشغول ہیں لیکن آپ نے خود اپنے لیے کوئی دعا نہیں کی؟ جناب فاطمہ نے اس موقع پر ایک جملہ کہا, بیٹا اول جار سومت دار, بیٹا پہلے پڑوسی ہے بعد میں گھر ہے. اور یہ بھی روایتوں میں ہے کہ جب بھی کوئی انسان دوسرے کے لیے دعا کرتا ہے, اپنے کسی عزیز کے لیے دعا کرتا ہے, کسی مومن کے لیے دعا کرتا ہے, تو پروردگار عالم وہی دعا, وہی دعا. روزی کس کو چاہیے؟ روزی ہمیں چاہیے. ہم دعا کس کے لیے کر رہے ہیں؟ ہم دعا اپنے ایک عزیز کے لیے کر رہے ہیں. معبود ہمارا ایک عزیز بہت قریب ہے, اس سے دیکھ مجھ سے دیکھا نہیں جا رہا ہے. معبود اس کے حالات کو بدل دے, اس کو روزی دے دے, اس کو دولت دے دے. دعا کس کے لیے کر رہے ہیں؟ غیر کے لیے, عزیز کے لیے. لیکن پروردگار عالم جہاں اس کے حالات کو بدلتا ہے, ہماری دعا کو اس کے حق میں قبول کرتا ہے, وہیں ہمیں بھی مالا مال کر دیتا ہے, ہمیں بھی دولت سے نواز دیتا ہے. لہذا روایتوں میں ہے کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی دعا, آپ کا کام آپ کے لیے آسان ہو جائے, تو جس کام کی آسانی کے لیے دعا کر رہے ہو, اسی کام کی آسانی کے لیے دوسرے مومنین جو مشکل میں, ان کے لیے دعا کرو, ان کے لیے دعا کرو, مومنین کے لیے دعا کرو, عزیزوں کے لیے دعا کرو, رشتہ داروں کے لیے دعا کرو. جو دعا تم ان کے لیے کرو گے, پروردگار عالم وہی دعا ان کے ساتھ ساتھ تمہارے حق میں بھی قبول کر لے گا. صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم. جناب سیدہ کی سیرت ہے, یہ جناب سیدہ کا کردار ہے کہ جو آپ کی خدمت میں بیان ہو رہا ہے. اور آخر میں جناب سیدہ کا قیام, انشاءاللہ تفصیلی گفتگو اس کے اوپر کل کروں گا, جو آخری مجلس طالبان اسی سلسلے کی ہے, جو میرے حق میں چار مجلسیں ہیں اس سلسلے کی آخری مجلس, کل انشاءاللہ اس کے اوپر گفتگو ہوگی, قیام جناب فاطمہ تفصیل سے. لیکن آج تھوڑی سی روشنی ڈال دوں. قیام, استقامت, کھڑے ہو جانا, ڈٹ جانا, مقابلہ کرنا. جناب فاطمہ صنف نازک سے تعلق رکھتی ہیں, صنف نسواں سے تعلق رکھتی ہیں, ایک خاتون ہیں, لیکن اللہ نے ہمت جناب فاطمہ, استقامت جناب فاطمہ, شجاعت جناب فاطمہ, کیا ہمت تھی, کیا حوصلہ تھا, کیا استقامت تھی, کیا حق پر مر مٹنے کا جذبہ تھا کہ اگر حق اور پھر سامنے کوئی بھی ہو, جو یہ تو تھے سامنے, آسان نہیں تھا مقابلہ ان سے, لیکن جناب فاطمہ نے مدینے میں ان سے مقابلہ کیا, باقاعدہ مقابلہ کیا, آخر وقت تک آپ نے مقابلہ کیا, آخر دم تک مقابلہ کیا. رسول اللہ کا انتقال ہوا, رسول اللہ کے انتقال کے بعد ایک دم سے حالات بدل گئے. اب جو حالات بدلے تو وہی مسلمان کہ جو کل تک اسی دروازے پہ آ کے سلام کرتا تھا, اسی دروازے پہ آگے سلام کرتا تھا, احترام کرتا تھا, کلام کرتا تھا, ملاقات چاہتا تھا, وہی آج انداز بدل گیا. آج اسی دروازے کو جلانے کی تیاری ہو رہی ہے, اسی دروازے کو گرانے کی تیاری ہو رہی ہے. گھر والوں کو گرفتار کرنے کی تیاری ہو رہی ہے, اسیر کرنے کی تیاری ہو رہی ہے. جس وقت انتقال ہوا پیغمبر کا,
پیغمبر کے انتقال کے بعد جناب فاطمہ نے دو اہم قدم جو اٹھائے ہیں, ایک صدق کے سلسلے میں اور خلافت کے سلسلے میں, دونوں جناب فاطمہ کے مسلم حق, صدق بھی آپ کا مسلم حق, ولایت بھی آپ کا مسلم حق, خلافت بھی آپ کا مسلم حق, دونوں کو غصب کر لیا گیا. جناب فاطمہ نے کیا کیا؟ خاموش رہ جاتی, کیا کریں, کچھ طاقت ہی نہیں ہے, قوت ہی نہیں, سامنے والے تو بڑے طاقتور ہیں, لہذا ہم کیا کر سکتے ہیں؟ نہیں, حق, کچھ نہیں کر سکتے. بول تو سکتے ہو, کہہ تو سکتے ہو, بتا تو سکتے ہو, لوگوں کے سامنے ان کے ظلم کو آشکار تو کر سکتے ہو. کیسے ظلم کو آشکار کیا جناب فاطمہ نے؟ اب کیا استدلال کیا ہے آپ نے قرآن کی آیتوں سے, رسول اللہ کی حدیثوں سے, کہ مقابل کے پاس تو جواب نہیں تھا, جواب نہیں تھا مقابل کے پاس کہ وہ جواب کیا دے, اس لیے کہ جو حدیثیں گڑھ کے لائے تھے اسی کے مقابلے میں جناب فاطمہ نے آیتوں کو پیش کیا. تم حدیث پیش کر رہے ہو اور میرے سامنے میرے بابا کے نام سے, اور وہ بھی خلاف قرآن, میں آیت پیش کرتی ہوں, دیکھو اللہ یہ حکم دے رہا ہے, اللہ یہ فرما رہا ہے قرآن مجید میں. جس انداز سے آپ نے استدلال کیا ہے, اب یہاں کے اوپر میں نے شہادت کی تاریخ میں بھی یہ جملہ کہا تھا, یہ صدق کے لیے اتنا اصرار کیوں تھا جناب فاطمہ کا؟ صدق کے لیے اتنا اصرار کیوں تھا؟ بار بار آپ یہ صدق کا نام لیتی تھی اور صدق کی بات کرتی تھی اور صدق کے لیے پورا خطبہ دے دیا, صدق کے لیے پورا خطبہ. آپ کو تاریخ میں خطبہ خلافت نہیں ملے گا, خطبہ صدق ملے گا. خطبہ خلافت نہیں ہے کہ خلافت چھیننے کے اوپر جناب فاطمہ نے خطبہ دیا ہوتا کہ تم نے میرے شوہر کی خلافت کو جو چھین لیا ہے, تم غاصب ہو, اور ان کا اس طریقے سے یہ حق بنتا, ان طریقے سے یہ حق بنتا, قرآن یہ کہہ رہا, حدیث یہ کہہ رہی. خطبہ خلافت نہیں دیا, خطبہ صدق کیوں؟ جناب فاطمہ فاطمہ ہے, فاطمہ فاطمہ ہے, فاطمہ کی عظمت کو کون جان سکتا ہے؟ ان کے مقام اور مرتبے کو ہم جیسے گنہگار کہاں سمجھ سکتے ہیں, کہاں پہچان سکتے ہیں اور کہاں سمجھ سکتے ہیں؟ ان کی بصیرت, بصیرت کیا تھی جناب فاطمہ کے یہاں؟ آپ نے صدق کا تذکرہ کیوں کیا, صدق کے اوپر اصرار کیوں کیا, جبکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ گھرانہ وہ ہے کہ جو خود فاقوں میں رہا ہے اور سامنے کسی کو بھی فاقے میں رہنے نہیں, خود فاقے کر لیے لیکن سامنے والے کو شیر کر دیا, خود پیاسے رہ لیے سامنے والے کو پانی پلا دیا, خود بھوکے رہ گئے سامنے والے کو کھانا پلا دیا. پھر اگر ان ملونوں نے صدق کو غصب کیا تھا, مانا ہم نے کہ بہت بڑا باغ تھا, بڑا شاندار باغ تھا, بڑا سب سے شاندار باغ تھا, بی بی لے گئے لے گئے لے جانے دیتے, آپ نے اتنا اصرار کیوں کیا اس کے اوپر؟ جس طریقے سے بہت سی اہل بیت کی کمائی دیکھا ہے کہ لوٹی گئی ہے, ملونوں نے لوٹا ہے اس کو, ظالموں نے ظلم کیا ہے. یہ تھی ایک آپ کی وراثت تھی, آپ کی ایک جائیداد تھی, آپ کی پراپرٹی تھی, آپ کا حق تھا مانا, لیکن لے گئے تھے, غصب کر لیا تھا, غصب کر لیا تھا, آپ نے اتنا اصرار کیوں کیا, اس کو خطبہ کیوں دیا آپ نے؟ عزیزان محترم, مسئلہ کیا تھا؟ مسئلہ اس باغ کا نہیں تھا, مسئلہ خالی صدق کا نہیں تھا, اور جناب فاطمہ کی دوربین نگاہیں دیکھ رہی تھیں اور جانتی تھیں. آپ کی بیٹی عقیلہ بنی ہاشم ہے جناب زینب, آپ کی بیٹی عالمہ ہے غیر معلمہ ہے جناب زینب, تو جب بیٹی عالمہ ہے غیر معلمہ تو ماں کس مرتبے کی ہوگی؟ جب بیٹی عقیلہ ہے تو ماں کس مرتبے کی ہوگی؟
جب بیٹی کوفہ اور شام میں خطبے دیتی ہے تو مقابل کو خاموش کر دیتی ہے، رونے سے مجبور کر دیتی ہے، تو ماں کس مقام اور مرتبے کی ہوگی اور کیسا خطبہ دے گی؟ یہ زینب نے خطبہ کس سے سیکھا ہے؟ خطبہ صدق کی تنہا جو راویہ ہے وہ خود جناب زینب ہے. 7 سال کا سن ہے جناب زینب کا، 6 یا 7 سال، اور اس 6 اور 7 سال کے سن میں جناب زینب خطبہ صدق کی روایت کر رہی ہے. روایت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی خطبہ صدق کو زینب فاطمہ نے بیان کر دیا، اب اس کے بعد یہ آگے کیسے پہنچے، ہم تک کیسے آیا؟ یہ ہم تک پہنچا ہے جناب زینب کے ذریعے سے. جناب زینب نے اس کی روایت کی کہ میری ماں نے دربار میں کیا خطبہ دیا ہے، کیا بیان کیا ہے. تو عزیزوں میں عرض کر رہا تھا کہ جناب فاطمہ کا اتنا اصرار کیوں تھا؟ مسئلہ خالی صدق کا نہیں تھا، مسئلہ باپ کا نہیں تھا، مسئلہ کیا تھا؟ صدق ہی سے ثابت ہوتی تھی خلافت والی، اور آپ کو یہی ثابت کرنا تھا، آپ کو خلافت ثابت کرنا تھا، مولا علی کا حق ان کو دلوانا تھا. اسی وجہ سے سب سے پہلی ولایت کا دفاع کرنے والی اگر کوئی خاتون یا کوئی انسان اس پوری زمین کے اوپر ہے تو وہ جناب فاطمہ ہے. سب سے پہلی دفاع کرنے والی، سب سے آگے بڑھ کے سب سے پہلے جس نے ولایت کا ڈیفنس کیا، ولایت کا بچہ، وہ جناب فاطمہ ہے. تو مسئلہ کیونکہ جانتی کی درخت، اگر ظالم نے، اگر مقابل نے، اگر مخالف نے ہماری ان دلیلوں کو، جو آج دلیلیں ہم دے رہے ہیں قرآن سے حدیث سے، ان کو صدق کے سلسلے میں تسلیم کر لیا، اور یہ جو گواہ ہم پیش کر رہے ہیں صدق کے سلسلے میں، ان گواہوں کو مان لیا، تو کل اسی قرآن سے ہم آیتیں پیش کریں گے خلافت کے سلسلے میں، ہم اپنے ہی بابا کی حدیثیں پیش کریں گے خلافت کے سلسلے میں، اور یہی لوگ جو آج صدق کے سلسلے میں ہمارے گواہ بن کے آئے ہیں کل خلافت کے سلسلے میں کل گواہی دیں گے. تو اگر تم نے آج صدق کے سلسلے میں قرآن کی آیتوں کو مانا، ان گواہوں کو تسلیم کیا، تو پھر خلافت کے سلسلے میں کیوں نہیں؟ تو اگر تم نے اس کو مان لیا اور اس کو مان کے اس کو ہم کو واپس کر رہے ہو تو خلافت بھی دو، خلافت بھی واپس کرو. ظالم جانتا تھا، مخالف جانتا تھا، اور اسی وجہ سے ان حالات کو دیکھ کے اور جو کانا پھوسی اسی وقت شروع ہو گئی تھی جس وقت جناب فاطمہ خطبہ دے رہی تھی، اسی وقت کانا پھوسی شروع ہو گئی تھی. میں نے عرض کیا کہ انشاءاللہ کل میں تھوڑی سی روشنی اس کے اوپر ڈالوں گا آپ کی خدمت میں، آج وقت تمام ہو چکا ہے. جس وقت جناب فاطمہ خطبہ دے رہی تھی، مسجد بھری ہوئی تھی، پوری مسجد میں جتنے بھی مسلمان اس وقت موجود تھے، عالم یہ تھا کہ سب کی سسکیاں بندی ہوئی تھی، روتے روتے سسکیاں بن گئی تھی، سب کی آوازیں نکل رہی تھیں، سب کی آنکھوں میں آنسو تھے. ایک عجیب سا ماحول، ایک عجیب سے حالات پیدا ہو گئے تھے. کانا پھوسی آنکھ پر شروع ہو گئی، کھڑے ہو جاؤ، اور کھڑے ہونے کے بعد کہہ دو، دوسرے نے پہلے سے کہا کہ کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو گئے کہ ہم تو بڑی عظمت کرتے ہیں اور بڑا احترام کرتے ہیں، اور ہم بالکل ہم تمہارا حق پائمال نہیں ہونے دیں گے اور حق کو واپس کر دیں گے. جیسے ہی جناب فاطمہ کا خطبہ پورا ہوا، فوراً اس نے کھڑے ہونے کے بعد اہل بیت، ان کا بڑا مقام ہے، بڑا مرتبہ ہے، قرآن میں اہل بیت کے لیے اللہ یہ کہہ رہا ہے، حضور نے اہل بیت کے لیے یہ فرمایا ہے، فاطمہ ذرا بھی تمہارے سلسلے میں حق تلفی نہیں ہوگی، ذرا بھی ناانصافی نہیں ہوگی، ہم پورا جو بھی تمہارا حق ہے دیں گے. جانتا تھا کہ یہ تو مجمع، یہ ابھی خالی وقتی جذبات ہیں، وقتی احساسات ہیں، بعد مسجد سے باہر نکلے گئے لگا بھی دبا تو اس کو، وہی ہوا. اس موقع کے اوپر چال چل کے ان جذبات کو دبا دیا گیا، ان احساسات کو ختم کر دیا. اب جو مسجد سے باہر نکلے، مسلمان سمجھ رہا ہے کہ خلیفہ ہے، سب کے سامنے اس نے اعلان کیا ہے، سب کے سامنے بتایا ہے، تو بہرحال واجب کو پورا کرے گا. بعد میں ہر دروازے کے اوپر پہرا لگا دیا، تلواریں نکال لی گئی،
مولا علی شاہد تلوار نکال سکتے تھے. ابھی بھی مولا کے اس میان میں وہی تلوار ہے کہ جو بدر و احد و خیبر و خندق میں جو اپنے شوہر دکھا چکی, کسی کی ہمت نہیں تھی. میں خالی ایک مثال دے کے اپنی بات کو تمام کر دوں اور یہی مسائل, اور اسی سے آپ اندازہ لگا لیجئے گا کہ مولا مجبور نہیں تھے. مولا کو فکر تھی دین کی, اسلام کی, شریعت کی, قرآن کی, کہ اگر تلوار نکالتے ہیں تو پھر یہ دین, یہ اسلام, یہ شریعت, یہ قرآن, اس کا کیا ہوگا؟ یہ جو مختصر سی تعداد ہمارے ساتھ ہے, اگر یہ قتل ہو گئی تو پھر کیا ہوگا؟ اور آپ احسان اس سے اندازہ لگائیے کہ جس وقت جناب فاطمہ کی شہادت ہوئی ہے, جنازہ تیار ہوا ہے, مولا نے غسل دیا ہے, کفن پہنایا ہے, اور غسل اور کفن پہنانے کے بعد جس وقت جنازے کو اٹھایا ہے اور لا کر بقیع میں دفن کیا ہے, جنت البقیع میں دفن کرنے کے بعد مولا نے 40 قبریں اور بنائی, 40 قبریں اور بنا دی. رات کے اندھیرے میں, رات کے سناٹے میں جنازہ اٹھا تھا اور مولا نے ایک قبر جو فاطمہ جناب فاطمہ کی تھی ویسی ہی قبریں 40 اور بنائی. صبح ہوئی, مدینے میں خبر عام ہو گئی کہ بنت رسول دنیا سے رخصت ہو گئی, بنت رسول دنیا سے چلی گئی. جس وقت مدینے میں یہ خبر عام ہوئی کہ بنت رسول دنیا سے چلی گئی, فاطمہ رخصت ہو گئی, یہ جو مخالفت فاطمہ تھے, یہ جو دشمن فاطمہ تھے, ان کو بھی پتا چلا آج دوست بن گئے, آج محب بن گئے. ارے پیغمبر کی بیٹی دنیا سے چلی گئی, ہم کو بتایا بھی نہیں گیا, اور رات کے سناٹے میں بغیر مسلمانوں کے اور بغیر ہمارے جنازے کو اٹھا بھی لیا گیا. چلو ہم چلتے فاطمہ کی قبر پر, اور فاطمہ کی قبر پہ جا کے العیاذ باللہ ہم فاطمہ کو قبر سے نکالیں گے, ان کے اوپر نماز پڑھیں گے اور دوبارہ فاطمہ کو قبر بنائیں گے. جیسے ہی میرے مولا نے یہ جملے سنے, کہتے ہیں کہ مولا نے پیغمبر کے انتقال کے بعد کبھی بھی اپنا یہ انداز اختیار نہیں کیا تھا. آپ نے وہی تلوار, وہی پٹکا جو جنگوں کے موقع میں باندھتے تھے, وہی تلوار جو جنگوں کے موقع میں لگاتے تھے, وہی پٹکا اور وہی تلوار لگا کر آپ نکلے اور ان 40 قبروں کے بیچ میں آ کے مولا بیٹھ گئے. کسی کی ہمت ہو تو کسی قبر کو ہاتھ لگا ہی اٹھائے, ہمت ہو تو ہاں قبر کو ہاتھ لگاؤ. جس وقت یہ آیا ہے, روایت کے جملے ہیں, تاریخ احمدی, کوئی عربی کی کتاب نہیں, اردو کی کتاب ہے, آپ دیکھ لیجئے گا اس میں, تاریخ احمدی میں یہ روایت اہل سنت ہی سے ملتی ہے کہ جس وقت یہ آیا ہے, مرتبہ مولا نور المومنین نے اس کی کمر کو پکڑا, کمر کو پکڑ کے وہیں اوپر پٹک کے اس کے سینے کو اپنے سالوں میں رکھا, اس کی آنکھیں نکل آئی. تیری ہمت, ذرا ان 40 قبروں میں سے کسی کو ہاتھ لگا کے دیکھا. جس وقت مولا کے یہ تیور دیکھے ہیں, مولا کا یہ حال دیکھا ہے, مولا کے انداز دیکھا ہے, ایک ایک کر کے سب فرار کر گئے اور آپس میں کہنے لگے, آج علی کو دیکھ رہے ہو, اگر کسی نے کچھ کہہ دیا یا کوئی بول دیا یا کسی نے کچھ کر دیا تو آج اس کی خیر نہیں ہے. دیکھو آج علی کے دہن سے ویسے ہی کف جاری ہے کہ جس طریقے سے جنگوں کے موقع پر جاری ہوتا تھا. علی کا وہی انداز ہے آج کی جو بدر و احد و خیبر و خندق میں ہوتا تھا. لہذا چلے گئے اور اس طریقے سے قبر صحرا محفوظ ہو گئی. میں مولا, مولا کل آپ نے قبر کو تو بچا لیا, مولا کل آپ نے قبر کو بچا لیا, لیکن شہادت کے 1300 سال کے بعد اسی قبر کو منتقل کر دیا گیا, اسی فاطمہ کے روزے کو گرا دیا گیا. مولا صرف قبر کی بے احترامی کرنے کے لیے آئے تھے, قبر کو گرانے کے لیے آئے تھے, قبر کھودنے کے لیے آئے تھے, آپ کو برداشت نہ ہو سکا.
آقا ذرا کربلا کے میدان میں آئیے، ہائے آپ کا لاد حسین، جس وقت فضائے کربلا میں آواز گونجی اللہ قتل الحسین اور کربلا، اللہ ذبح الحسین اور کربلا، عزادارو دس بڑی بڑی طاقتوں سے گھوڑے آگے بڑھے، درمیان میں حسین کا لاشا رکھا گیا، ادھر کے گھوڑے ادھر، ادھر کے گھوڑے ادھر، زینب فریاد کرتی رہی، ارے میرا بھیا، ارے میرا ماں جایا، حسین کا لاشا رو پیتا بار الہ ہمارے فکر کو اپنی بار کا قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، مومنین جہاں جہاں بھی آباد ہوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، جنت الرقی و جنت المولا اور دیگر مقدس مقامات جو عراق اور سیریا اور سعودیہ میں بسمار کر دیے گئے ان کی تعمیر کے اسباب فراہم فرما، بار الہ ہم سب کو ہر سال حج و زیارات کی شہادت اور توفیق نصیب فرما، بار الہ دنیا میں ان کی زیارت اور آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرما، معبود جو مومنین مریض ہیں ان تمام مومنین کو خاص کر کے دل مومنین کی صحت کے لیے، شفا کے لیے، دعا کے لیے کہا گیا ہے، معبود ان سب کو بحق بیمار کربلا شفا کامل و حاصل عطا فرما، خاص کر کے ہر روز نماز میں شریک ہونے والے جناب جمشید بھائی کی صحت کے لیے دعا ہے معبود ان کو بحق بیمار کربلا شفا عطا فرما، معبود تجھے واسطہ محمد والے محمد علیہ الصلوۃ والسلام ہم سب کی مشکلات کو آسان فرما، تمام امور کی اصلاح فرما، تمام گناہوں کو معاف فرما، مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعظیم فرما، ہم سب کو امام کے غلاموں اور ناصروں کو شمار فرما، ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما، وتقبل منا انک انت السمیع